वेलकम बैक नाज़रीन। शेरी साहब, बात इस पे हो रही है कि सिविलियन गवर्नमेंट, और ये बार बार सवाल उठता है कि सिविलियन गवर्नमेंट को आए हुए 3 साल हो गए हैं, अगर पॉलिसी में इश्यूज हैं तो सिविलियन गवर्नमेंट ने चेंज क्यों नहीं की पॉलिसी? जी देखिए, वेरी क्लियरली ये बात डिस्कशन में भी आती है। सिविलियन गवर्नमेंट ने आते ही नंबर 1 एक कंसेंसस और पूरे पॉलिटिकल क्लास को, पूरी पार्लियामान को, सेनेट को एक पेज पर लाने की बहुत लंबी चौड़ी एक्सरसाइज की। जाहिर है जनरल मुशर्रफ ने ऐसा कुछ कोशिश भी नहीं की थी, वो तो अपनी काबीना से भी शेयर नहीं किया करते थे वो क्या कर रहे हैं। तो पूरी एक जॉइंट इन कैमरा सेशन हुआ, सब ने साइन ऑन किया कि जी वॉर ऑन टेरर इस तरह होगी। उस पर DGMO ने खुद आके ब्रीफिंग की हुकूमत की तरफ से, मैंने सिक्योरिटी ब्रीफिंग दी। नेट इसका रिजल्ट, ये नतीजा ये निकला कि ये तय हुआ हर कमेटी में, उससे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बनी पार्लियामान की, उसके नतीजे में तय ये हुआ, और अभी तक मुस्तकिल वो ब्रीफिंग्स देते हैं कि ऑपरेशन वी आर, मतलब देखिए अफगानिस्तान तो एक वॉर थिएटर है, आप कह लें जो कि है, नहीं है लेकिन है, मेरी नज़र में है। और आपके ट्राइबल एरियाज को भी इसी वजह से ये सारी कशीदगी बर्दाश्त करनी पड़ी है। 2001 के पहले इतनी यहाँ कहाँ थी इतनी, ठीक है हमारे यहाँ दहशतगर्दी थी बट नथिंग लाइक दिस। तीसरी बात ये तय हुई कि जी के मिलिट्री का बिल्कुल हमें कॉन्फिडेंस है, एतमाद है कि ऑपरेशनली थिएटर ऑफ ऑपरेशन है। नहीं, मुझसे पूछ रहे लोग, ओहो वो फैसले कैसे करने इन अ थिएटर ऑफ वॉर, क्यों नहीं आप कारजाई हुकूमत के साथ बात करने जाएंगे और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को क्यों नहीं लेके जाएंगे, क्यों नहीं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और DGI साहब ऐसे भी बाकायदगी से नहीं कि कैसे हुआ। तो आई मीन आई एम जस्ट सेइंग कि ये तो कहना बाद में कि जी फला ने ये नहीं किया, सब होते हैं ऑन बोर्ड। फिर मैं तो अगर कोई मिनिस्ट्री छोड़ूं तो मैं तो नहीं उसकी बातें करूंगी कि जी फला ने ये किया, फला। द पॉइंट इज आपको अपनी रियासत के मफाद देखने होंगे। रियासत और हुकूमत इस वक्त एक ही हैं, होना पड़ेगा, बिकॉज हम जिस किस्म की रिस्क फेस कर रहे हैं इंटरनेशनली, अगर हमारी अवाम और सियासी अवाम को तो खैर कुछ आइडिया है, सियासी क़यादत को अगर नहीं है तो फिर आई एम वेरी सरप्राइज। मैं समझती हूँ कि आप लोग, और ये रिकॉर्ड पे आप साइन करके लिखवा लें मुझसे, जरदारी गिलानी गवर्नमेंट ने जिस कशीदगी को फेस किया है और बीच के रास्ते निकाले हैं इस मुल्क की सर्वाइवल के, आप कहने नहीं रोका। नेटो सप्लाईज किसने रोके थे? लीवर्स इस्तेमाल किए हैं, रुक के किए हैं, अपने मुल्क के मफाद के। याद रखेंगे आप लोग कि ये कैसा वक्त गुजरा है और कैसे मुश्किल वक्तों में से किस किस को बचा के निकाला है। आई विल टेल यू दिस ऑन रिकॉर्ड। बुलेदी साहब, आप सुन रहे हैं कि शेर रहमान साहब क्या कह रही हैं? वो कह रही हैं कि जब हुकूमत आई थी, गुड्डी उछाले बगैर, मतलब सब हुकूमत में इक्तदार में शराकत में है इस वक्त। ये मसला इनका कहने के मुताबिक ये नहीं है कि सिविलियन गवर्नमेंट या आर्मी या ये, वो कह रही है कि ये एक आप सिचुएशन ऐसी है, ऑपरेशंस हो रहे हैं, एक वॉर की सी सिचुएशन है, उसमें सब साथ चल रहे हैं और इस वक्त आपको इत्तेदाल पसंदी से रास्ते निकाल के आगे चलना होगा और एक दूसरे को सपोर्ट करना होगा। ये कोई हम एक दूसरे के साथ जंग में तो नहीं है, हमें तो अपने मुल्क को बचाना। जी बताइए। ये जो फरमा रही है, मैं समझता हूँ कि ये जब हम जमीयत उलमा इस्लाम इस हुकूमत में शामिल हो गए तो हमारा सबसे बड़ा मुतालबा था कि यहाँ जो अमेरिका का खारजा पॉलिसी का मामला है ये दोबारा रिवर्स की जाए कि ये पाकिस्तान तो अनऑफिशियली अमेरिका का एक कॉलोनी है, और यहाँ जो CIA और रेमंड डेवस का जो मामला हुआ तो यहाँ तो बाकायदा सौदे लगाए गए अपनी हुकूमत को बचाने के लिए, और वो एक के CIA का जासूस था, लेकिन उन पर कोई चार्जशीट, उनको प्रोटोकॉल के ज़रिए यहाँ से वो ले जाया गया। और हमारा डॉक्टर हाफिज़ सिद्दीकी का जो मामला है आज तक पूरे पाकिस्तान उसका मुतालबा कर रहा है, लेकिन अमेरिका कहता है कि मैं नहीं देता हूँ। तो मैं समझता हूँ कि जो खारजा पॉलिसी है ये जंग हमारी नहीं थी ना अब है, ये हमारी हुक्मरान कमज़ोर है, वो दो टोक अल्फाज में अमेरिका से बात नहीं कर सकते हैं और इमदाद के आइए फिर फैसला करते हैं ना पार्लियामेंट में कि जंग में कौन फौज सामने भेजेगा। फौज से भी पूछ लेते हैं कि आप जंग के लिए तैयार हैं। ये तो पार्लियामेंट का फैसला होना चाहिए ना, टीवी शो पे तो मैं और आप नहीं तय करेंगे। तो जहाँ तक यहाँ पार्लियामेंट ने ज्वाइंट सेशन बुलाया था, ज़रा आपको याद है उन्होंने एक करारदाद रिजोल्यूशन पास किया मुत्तफिका कि ड्रोन हमले नहीं होने चाहिए। अमेरिका ने उसी शाम 5 बजे ड्रोन हमले किए, और ये में हुकूमत जो सियासी हुकूमतें नाकाम है
اور جو ہمارے ڈیفنس بلیدی صاحب اجازت دیں مجھے ذرا، بلیدی صاحب مجھے اجازت دیجیے گا. دیکھیے ڈرون حملوں پہ تو یہ بات بڑی کلیئرلی کہنے کی ضرورت ہے. ایک طرف یہ کہا جاتا ہے کہ ڈرون حملے نہ ہوں، لیکن دوسری طرف آپ کی جو عسکری قیادت ہے وہ امریکہ سے یہ بات کر رہی ہے اس وقت کہ ڈرون حملے جو ہیں اتنے زیادہ نہیں ہونے چاہیے، ہائی ویلیو ٹارگٹس کے خلاف ہونے چاہیے، اور یہ نہیں کہ آپ اتنے کریں کہ فٹ سولجرز کے خلاف. تو جن صاحب یہ بات ہو کیا رہی ہے؟ یہ میرا مطلب یہ ہم اس میں پڑ جاتے ہیں کہ سویلین گورنمنٹ یا آرمی اور یہ سب چیزیں. ایشو یہ ہے کہ ask your army, are they willing to engage with anybody? نہیں جی میرا مطلب آپریشنل ذمہ دار، آپ ذمہ داری سے بات کریں نا. سوال کیا بلیدی صاحب دیکھیے حکومت کی بات نہیں ہے اس وقت، کوئی بھی حکومت میں اور ریاست ایک ہی چیز ہے. حکومت نہیں بچا رہے ہم. اگر ہماری حکومت جانے سے آپ کا ملک بچتا ہے تو حاضر ہے ہتھیلی پر. جی بتائیے. آپ 10 حکومتیں لے جائیں، اگر ملک بچتا ہے تو لے جائیں. مجھے بتائیں آپ کا حل کیا ہے، مجھے بتائیے آپ کا حل کیا ہے. آپ مجھے بتائیے کیا حل ہے. میں بات کر رہا ہوں، آپ مجھے جی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ جو کرائس وہ آپ کہتے ہیں کہ ابھی موجودہ کرائس ہے امریکہ اور پاکستان تعلقات میں، وہ بھی میں ڈی جی آئی ایس آئی شجاع پاشا ایک بہادر انسان ہے، میں اس کو شاباش دیتا ہوں، اور آرمی کو بھی، کہ دونوں کی وجہ سے انہوں نے حکمران کو کہا، صدر پاکستان کو، وزیر اعظم کو. وہی بہادر انسان ہے. سنیے میری بات، بالکل بے شک بہادر ہے، وہی بہادر انسان ہے، اور ان کی جو سمجھ میں آتا ہے اور آرمی کی سمجھ میں اعتدال پسندی سے کام کر رہے ہیں. ان کی سمجھ میں یہ آ رہا ہے کہ اس وقت یہ کہنا جن صاحب کہ آپ بند کر دیں اور یہ کر دیں، بالکل ایک پوزیشن لی ہوئی ہے بڑی اسٹرانگ. لیکن پاکستان آرمی اگر جاتی ہے آپریشنلی ان ایریاز میں اور جا کے بامز وغیرہ، مطلب ایریل بامبنگ ہوتی ہے، اس سے بھی نقصان ہوتا ہے. تو ڈرون اٹیکس آپ لوگوں کے دور میں شروع ہوئے تھے کیونکہ اس کی ایک منطق ہوگی. میں جواب دیتا ہوں لیکن مجھے بھی درمیان میں ٹوک ہی نہ دیں. اگر ہر فکرے پہ آپ ٹوکیں گے تو میں کیا. نہیں آپ فرمائیے گا، بولیں. بات یہ ہے کہ پہلے تو کہہ دینا کہ جی یہ ہم نے فورسز کو، آرمی کو اور ایجنسیز کو آؤٹ سورس کر دیا ہے، یہ آپریشنلی اس کا خیال کریں. میرا خیال ہے حکومت کی لنکیج اس کے ساتھ، میری بات ابھی پوری کر لینے دیجیے. آؤٹ سورس کا لفظ سخت ہے لیکن بہرحال کسی نے کہا نہیں. جی اس کے ساتھ لنکیج رہنی چاہیے. جو بھی فوج کرنا چاہ رہی ہے، جو بھی فوج کرنا چاہ رہی ہے وہ ان کو بتائے. جو چیز حکومت کو ایکسیپٹیبل ہے وہ مانے ان کی، جو نہیں ایکسیپٹیبل ہے اس پہ کوئی ڈسکشن کر کے اس کے کوئی آلٹرنیٹ ڈھونڈے جائیں. بالکل. اس میں جب آپ نے کر دیا، ابھی فوج اور آئی ایس آئی نے آبجیکٹ کیا بہت زیادہ. یہ جو ریمنڈ ڈیوس کے ساتھ آپریٹرز آ رہے تھے ان کو این او سی آئی ایس آئی نہیں دے رہی تھی. تو جب آپ نے فوج کے ذمہ لگا دیا، ایجنسی کے ذمہ لگا دیا، پھر کیوں آپ ان کو مجبور کر رہے ہیں کہ جی آپ ان کو این او سیز دیں؟ ہم نے تو سوری کس نے کس کو این او سیز نہیں دیا؟ یہ جو آپریٹرز آئے واشنگٹن سے ہمیں بتاتے ہیں. نہیں واشنگٹن میں ایمبیسی نے ہمیں بہت دفعہ کہا یہ ڈیٹیل. تو ایمبیسی نے کیوں کہا؟ ہماری ایمبیسی ہے، کیوں کہہ رہی ہے کہ آپ ان کو این او سی؟ ایمبیسی نے کہا کہ ہمیں مختلف اداروں سے، یا یہ نہیں کہ پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ، مختلف اداروں سے کہا گیا کہ ان کو این او سی دیں. ہم جو آپ سے بات کریں حقائق کی بنیاد پر تو وہ ان اداروں کے لوگ ہونے چاہیے تھے نا. دے شوڈ ناٹ، وہ اسپائز نہیں ہونے چاہیے تھے. وہ ان اداروں کے لوگ کوئی آڈٹ کرنے کے لیے آ رہا ہے، کوئی کیری لیگر کے یا کسی اور کام کے لیے آ رہا ہے تو ٹھیک ہے. لیکن اس کی گار میں اگر یہ لوگ آ کے کچھ اور ایکٹیویٹیز کرنا چاہتے ہیں، اور آپ نے فوج کی اور ایجنسیوں کی ذمہ داری بھی آپ نے لگائی ہوئی ہے کہ آپ نے دفاع کرنا ہے، کاؤنٹر اسپناج از آلسو یور ریسپانسبلٹی، تو ظاہر ہے ان کی وری ہے. تو آپ ایک طریقے کی ان کو لیڈ دیتے ہیں کہ جی یہ آپ کا کام ہے، آپ کریں، اور اس میں جو ڈیویشنز آ رہی ہیں جہاں آپ ان کو مجبور کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں؟ ناظرین بریک لیتے ہیں اس پوائنٹ پہ، لیکن یہ انٹرسٹنگ گفتگو ہے کیونکہ جو ہمیں خبر ملتی ہے، جو فیکٹس ملتے ہیں وہ یہ ہے کہ مثلا انٹیریئر منسٹر جو رحمان ملک صاحب ہیں، ان کے ساتھ جو مختلف ہمارے عسکری ادارے ہیں وہ کہتے ہیں ہمارا اچھا تعلق ہے، وہ اچھا سمجھتے ہیں. کچھ سمجھ نہیں آتی، ایک طرف یہ تعلقات ٹھیک ہیں اداروں میں، دوسری طرف جو گفتگو ہوتی ہے وہ اس نوعیت کی ہوتی ہے جیسے جنرل صاحب کر رہے ہیں کہ جیسے کوئی ادارے کے آپس میں لڑائی ہے. ایک اور چیز مجھے کہہ لیتے ہیں، بریک لے لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کرتے ہیں کہ یہ جو ریاست ہے پاکستان کی حکومت، اس کو مل کر کے چلنا ہے اس وقت ساتھ، اور لگتا ہے کہ مل کر کے چل رہی ہے، لیکن باہر سے جب پریشر آتا ہے تو شاید کچھ زیادہ پاکستان کے اندر تہلکہ سمجھ جاتا ہے اور مختلف باتیں ہوتی ہیں جو کہ جن میں شاید حقائق زیادہ نہ ہو. بریک کے بعد اس پر بات کرتے ہیں.